बम्बई में था तो मेरे पास खाने पीने के पैसे नहीं थे, बस स्टॉप पे खड़े रहे, ट्रेनों में लटक कर, जैसे पूरा बम्बई ट्रेन में कैसे लटक के जाता है वैसा मैं लटक कर ट्रेनों में जाता था। एक एक घंटा बस का इंतजार और खाना पीना जो थोड़ा बहुत था वो रहता था, और फिर ऑफिस में भी काम करना। बड़ी सख्त लाइफ थी, लेकिन सख्त लाइफ होने के बावजूद भी मेरी नमाजें नहीं छूटती थी। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग, आप मस्जिद में जाओगे ना आपको गरीब तबका ज्यादा मिलेगा, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास। तो ये दोस्त कहता है कि मेरी नमाज ही नहीं छूटती थी। फजर के वक्त में फजर पढ़ लेता था, थोड़ा आराम करके फिर काम पे चला जाता था, दोपहर को थका हुआ रहता था, असर में थका हुआ, मगरिब में थका हुआ, लेकिन नमाज हम जमात के साथ पढ़ते थे, फ्रेश हो जाते थे। फिर पैसे आने शुरू हो गए, दुबई आ गया, बड़ी अच्छी नौकरी मिल गई, और दुबई में तो शायद आप जानते हैं हर कमरे में एयर कंडीशन होता है। तो कहने लगा एयर कंडीशन आने के बाद फजर की नमाज छूटने लगती है। जब ट्रेन में लटक कर जाते थे, जब बस में धक्के खाते थे, उस वक्त नमाजें नहीं छूटती थी। बनी इसराइल की तरह कि अल्लाह ने फिरौन की तरफ से तकलीफ दी तो ये जमे रहे, लेकिन जैसे ही अल्लाह ने मनोसलवा दिया तो ऐ मूसा सब्र नहीं होता। मालूम ये पड़ा कि लग्जरी के ऊपर भी सब्र करना जरूरी है। अल्लाह ताला को ऐसे लोग पसंद है, इसको ग्रेटफुलनेस कहते हैं। जब आपके पास कुछ नहीं है, अभी आप कोई जोगेश्वरी ईस्ट में रहता है, कोई चाली में रहता होगा, और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मुझे टीवी पे देख रहे होंगे, इनमें बहुत सारे लोग गरीब होंगे, कुछ लोग अपने आप को गरीब महसूस भी करते होंगे, ये भी हम इंशाल्लाह आगे बयान करेंगे। जब अल्लाह ताला हालात अच्छा कर देता है तो फजर की नमाजें छूट जाती है। एक मेरा दोस्त है स्कूल के लाइफ में, तो मैं उसे पूछता था रोजा रखा रमजान में? तो कहता है नहीं, एग्जाम से, मेरी मम्मी ने बोला कि एग्जाम से बेटा रोजा मत रख, फेल हो जाएगा। अरे तुम्हारी लाइफ भी तो एग्जाम से। तो क्या हो जाता है कि इस उम्र में अगर हमने अल्लाह तबारक व तआला के साथ कांटेक्ट, अपना राब्ता अगर बराबर नहीं बनाया तो वी आर हेडिंग टूवर्ड्स अ डिस्ट्रक्शन। ये उम्र है 15 साल, 16 साल, 17 साल, अल्लाह के साथ कनेक्शन बनाने का। दुनिया की बेहतरीन आदतें इस उम्र में आप डेवलप कर सकते हैं। पता है आपको, अभी रमजान का महीना गया, आप लोगों को अपनी माँ उठाती थी, नहीं चलो चलो सहरी का वक्त खत्म हो जाएगा, मौलाना माइक में कह रहे हजरात सहरी का वक्त खत्म होने में 2 मिनट बाकी है, 5 मिनट बाकी है, अब जल्दी जल्दी उठ के फटाफट खा पी के फिर सो गए फजर पढ़ के, है कि नहीं? लेकिन आपने महसूस किया होगा कि रमजान खत्म होने के बाद 2-4 दिन तक आपकी आंखें ऑटोमेटिक खुल जाती है कि नहीं खुल जाती है? वेरी नेचुरल फिनोमेना। क्यों? आपका एक माइंड सेटअप बन गया 1 महीने के लिए। अल्लाह ताला ने आपका माइंड सेटअप बना दिया, उसके बाद आप ऑटोमेटिक उठ जाते हो। लेकिन अफसोस कि हम लोग उस हैबिट को बरकरार नहीं रखते हैं। हमारा कनेक्शन जैसा रमजान में अल्लाह के साथ था वैसा साल भर नहीं रहता। इसीलिए तौहीद इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट लेसन इन कैरेक्टर बिल्डिंग। सबसे इंपॉर्टेंट लेसन है तौहीद, अल्लाह के साथ अपने आप को कनेक्ट करना, अल्लाह की वहदानियत को समझना। अगर इसमें आप स्ट्रांग है तो बाकी सब केक वॉक। तो मेरा वो दोस्त था, वो कहता है कि मैं रोजे नहीं रखता हूं रमजान के महीने में, इसलिए कि एग्जाम से। बड़ा अजीब लग रहा था मुझे। और हमारे जानने वालों में से एक शख्स थे, अब तो इनका इंतकाल हो गया। ये उन जमाने की बात है जब एसएससी बोर्ड की एग्जाम्स होती थी, उसमें अगर आपका 70% आ गया तो आप महाराष्ट्र में फर्स्ट आ सकते हो। ऐसे फिल इन द ब्लैंक्स और मैच द फॉलोइंग, छोटे छोटे ऐसे नहीं रहते थे, बहुत टफ एग्जाम्स रहती थी। 72 मार्क्स, पूरे महाराष्ट्र बोर्ड में फर्स्ट आ गए। अब उस जमाने में रमजान आ गया एसएससी की एग्जाम्स के वक्त, 10th ग्रेड, उस वक्त रमजान आ गया। क्लास में कॉम्पिटिशन होता थे, स्कूल में कौन फर्स्ट आएगा। अब इनका रमजान आ गया तो कहता है हम तो रोजा रखेंगे और एग्जाम भी देंगे, रोजा भी रखेंगे एग्जाम भी देंगे। क्यों? अरे हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। और उन्होंने रोजा रखा। 1972 की बात है, और वो शख्स स्टेट लेवल में फर्स्ट आया है, स्टेट लेवल में फर्स्ट। पता है चला कि अल्लाह के साथ कनेक्शन लगाने में या अल्लाह के साथ कनेक्ट रहने में आपकी स्टडीज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऑलवेज रिमेंबर दैट। जैसे कि मैंने कहा ना, जूता फट जाएगा, सबसे पहले अल्लाह को याद करो। आप किसको याद करते हो? किसी ने आपको ठोका तो बाप रे, है कि नहीं? सुनते हुए लोगों को बाप रे बोलते हुए। अब आप ये सोचो कि भाई अल्लाह ताला ने और उसके रसूल ने क्यों कहा है कि छोटी छोटी चीज में अल्लाह को याद करो। जैसे कि आप कपड़े पहनो तो बिस्मिल्लाह, कपड़े उतारो बिस्मिल्लाह, अब घर के बाहर जाओ बिस्मिल्लाह, है कि नहीं? एवरीवेयर बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह।
کچھ بھی ہو جائے الحمدللہ اللہ کل حال، ہر جگہ پہ آپ اللہ کے ساتھ کانٹیکٹ کریں گے. جوتا پھٹ گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اے اللہ میرے کو نیا جوتا لگا دے. کبھی مانگتے نہیں ہم ڈیڈی کو واٹس ایپ کرتے ہیں، ڈیڈی جوتا پھٹ گیا، شام کو نیا جوتا چاہیے، ہے نا. اللہ کو میسج نہیں بھیجتے ہم لوگ. کنیکشن تھوڑا ڈائلیٹ ہو جاتا ہے. یو میک اے پریکٹس اور ہیبٹ کہ اگر ہم نے کنیکشن کر دیا اللہ کے ساتھ چھوٹی چھوٹی چیز میں بھی، اللہ کو تھینک یو، سبحان اللہ، یا اللہ تیری مدد چاہیے، اس طرح سے اگر آپ نے بار بار اللہ کو یاد کرنا شروع کیا. سپوز کہ آپ ریلوے ٹریک کراس کر رہے ہیں اور ٹرین آ گئی، تو آپ باپ رے بولو گے کہ اللہ کو یاد کرو گے؟ نیچرل ہے کہ نہیں؟ امیڈیٹلی، اس لیے کہ یو آر ہیبیٹویٹڈ ٹو اٹ، تمہارا مائنڈ سیٹ اپ ویسا ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی آپ کا دوست کہے خنزیر کا گوشت ہے تو آپ کھائیں گے؟ نو. کیوں؟ مائنڈ سیٹ اپ ہے. مائنڈ سیٹ اپ ہے. ممی کو پوچھنے کی ضرورت پڑے گی کوئی دیکھ رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں ہے کہ نہیں؟ ایک مائنڈ سیٹ اپ بن جاتا ہے. تو اللہ کے ساتھ کنیکشن رکھنے کی وجہ سے ایک مائنڈ سیٹ اپ بنا ایک چیز میں، اسی طریقے سے سارے مائنڈ سیٹ اپ اللہ کے ساتھ سب جگہ پہ ہونا چاہیے. دیکھو بھائی خنزیر کا گوشت حرام ہے نا، شراب حرام ہے اسی لیے نہیں پیتے ہیں، لیکن انسان کا گوشت بھی تو حرام ہے، لیکن غیبت کرتے ہیں کہ نہیں؟ مزے سے، ارے وہ ایسا ہے ویسا ہے کہ نہیں؟ کیوں؟ اس وقت کیوں اللہ یاد نہیں آتا ہے؟ کنیکشن نہیں ہے. سلیکٹڈ کنیکشن ہوتا ہے اپنا، جہاں مطلب ہم کو ٹھیک لگا وہیں پہ ہم اللہ کے ساتھ کنیکٹ کرتے. ایگزام آ گئی، یا اللہ بسم اللہ بول کے آیت الکرسی پڑھ کے ایگزام میں بیٹھتے ہیں ہم، لیکن روز اسکول میں جاتے ہیں تو آیت الکرسی بسم اللہ بول کے اللہ کو یاد کرتے ہیں کیا؟ نہیں کرتے. اور ٹھیک ہے، کیا پرابلم تھوڑی ہے کوئی اسکول میں جانے کا، ٹیچر اچھی ہے مارتی نہیں ہے، ٹیوشن بھی رکھتے ہیں، لیکن جیسے لگا کہ ایگزام آ گئی دھک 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 شروع ہو گیا، یا ریزلٹ لینے گئے ہارٹ بیٹ ایک دم فاسٹ ہو جاتے، تو کیا اس وقت اللہ یاد آتا ہے. اگر سال بھر اللہ کو یاد کریں گے تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کو مدد نہیں کرے گا؟ ہو سکتا ہے ایگزام کے وقت آپ کو دھک دھک نہیں ہوگی. کیوں؟ سال بھر یو آر کنیکٹڈ ود اللہ. اور یہ اللہ کے ساتھ کنیکشن ہے نا، اس ایج میں بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے. اور یہی ایج ہوتی ہے کہ جتنے بڑے بڑے کارنامے دیکھیں آپ نے مسلمانوں کے اندر ہسٹری میں. انشاءاللہ ٹینز کے بارے میں ایک سیشن اور لوں گا آپ کا، جس میں ہم ڈسکس کریں گے وہ بہادر ٹین ایجرز، وہ میریکولس ٹین ایجرز، بڑے بڑے کارنامے کرنے والے. انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ کنیکٹڈ رکھا، تو آپ کی عمر میں انہوں نے گینس بک اور لمکا بکس آف ورلڈ ریکارڈ سے بھی بڑے بڑے کارنامے کیے. نو میچ، صرف اللہ کے ساتھ کنیکشن ہے. آنے والے ایپیسوڈز میں ہم اس کا ڈسکس کریں گے. رائٹ ناؤ میں آپ کو اس ایپیسوڈ میں سب سے پہلے گیٹ کنیکٹڈ ود اللہ. ہاؤ؟ دیٹس اے کویسچن. کیسے؟ یس. جب ہم کوئی کام کرتے ہیں ہم بسم اللہ کر سکتے ہیں. جب کوئی کام ختم ہو جائے ہم کو خوشی ملتی ہے، ہم اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں الحمدللہ کہہ کے. یہ ہے مصنون دعائیں بھی ہیں، رائٹ اور رانگ؟ یا مصنون دعائیں بھی، لیکن مصنون دعائیں یاد کرنا نثار سر اللہ سا بھاری پڑتا. ہم خالی بسم اللہ الحمدللہ بول دیں گے چلے گا، شارٹ کٹ ہے کہ نہیں؟ ارے یہ شرٹ ہے چاہے بٹن نہیں چاہیے گا چلیں گے، نہ. مصنون دعائیں ہوتی ہے اس کو بھی یاد کرنا چاہیے، لیکن کنیکشن ہونا چاہیے قرآن کے ساتھ. آپ دیکھو سارے ایکشنز آپ بسم اللہ بول کے شروع کرتے ہو، رائٹ؟ یس. صرف قرآن شروع کرتے ہو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان بھی آپ کو قرآن سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو سب سے پہلے شیطان کو گیٹ آؤٹ، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. سارے عمل بسم اللہ سے شروع ہوتے ہیں، کریکٹ؟ یس. خالی ایک عمل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان وہاں آئے گا، اس کو پتا ہے اف یو آر کنیکٹڈ ود دا قرآن، اگر تم قرآن کے ساتھ کنیکٹڈ ہو گئے تو اس کا کنیکشن لوز ہو جائے گا. اسی لیے قرآن پڑھنا چاہیے. آپ 10th اسٹینڈرڈ میں 8th اسٹینڈرڈ 9th اسٹینڈرڈ، موسٹ آف یو مائی لرنڈ اسٹوڈنٹس آن دا کیمرا ان دا آڈینس، آپ لوگوں نے انگلش ٹیکسٹ بک پڑھی، آپ ناولز پڑھتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں، ہسٹری، جغرافی، میتھ، سائنس، 10 سال تک انجینئر بننے کے لیے، ڈاکٹر بننے کے لیے. قرآن کا ٹرانسلیشن کتنی دفعہ ایک سال میں؟ ناٹ اے سنگل ٹائم. سر میرے پاس تو ٹرانسلیشن بھی نہیں ہے. او ہو. اور میتھس؟ سر میرے پاس گائیڈز ہیں، پرائیویٹ ٹیوشنز ہیں، اور میں تو انٹرنیٹ پہ بھی جا کے میتھ سیکھتا ہوں. کیوں؟ سر مجھے کریئر بنانے کا ہے نا. اوکے، آخرت کریئر نہیں ہے؟ کریئر بناتے بناتے 26 سال کے ہو جاؤ گے یار، اور 20-25 سال اور جینے کا ہے، مر جائیں گے. اس کے بعد صرف وہ 25-30 سال کی زندگی کے لیے کرو محنت.
لیکن سب چیز چھوڑ تھوڑی دینی چاہیے آخرت کے اعتبار سے. You have to get connected and remain connected with Allah Almighty قرآن کے ذریعے. فائن. سب سے پہلا لیسن آج کا ہے گیٹ کنیکٹڈ ود اللہ. آپ کا ایک پرسنل قرآن ٹرانسلیشن کاپی ہونی چاہیے. اگر آپ انگلش کے اسٹوڈنٹس ہیں، محمد محسن خان کا ٹرانسلیشن آتا ہے، صحیح انٹرنیشنل کا ٹرانسلیشن آتا ہے، اور آج کل تو ابن کثیر کی ٹرانسلیشنز بھی آتی ہے. گیٹ اٹ، ہیو اٹ، اور پڑھنا شروع کرو اینڈ سی دا ڈفرنس. اگر آپ اردو میں ہیں، اردو میں بھی آپ کو جناگڑھی صاحب کا ترجمہ الحمدللہ آج مارکیٹ میں اویلیبل ہے. کتابیں خریدتے ہیں، گائیڈز خریدتے ہیں، کیوں نہ اللہ کے کتاب کے لیے بھی تھوڑی سی دل میں اور دماغ میں شوق رکھے تاکہ اس کے نتیجے آئیں گے انشاءاللہ. دیٹس اٹ انشاءاللہ. اس ایپیسوڈ کے لیے اتنا کافی ہے. ہم ملیں گے بار بار اگلی نشستوں میں، بہت سارے عنوانات کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے. کیپ ان ٹچ ود می، اور آپ کے تاثرات، آپ کے فیڈ بیک ہمیں آپ ای میل کرتے رہیے گا. انشاءاللہ ویل ویٹ فار یور فیڈ بیکس. آپ کے سوالات بھی آپ پوچھ سکتے ہو. ٹین ایجرز کے لیے اسپیشل پروگرام. میں نثار نڈیڈ والا آپ سے رخصتی لیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. I look, I see a world of beauty. I touch, I feel.